हेलो गाइस, तो क्या हाल चाल है आप सबकी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि हमारे मेन कैरेक्टर लिन हू को मार देता है, और हम इस एपिसोड की शुरुआत में देखते हैं कि हमारा मेन कैरेक्टर उसके पास जो भी सामान होता है उसको निकालते हुए कहता है कि ये तो लेवल 1 की मोर्टल स्टेज की मेडिसिन है और ये तो हार्ट पाम स्ट्राइक है। वो ये देख कर बहुत ज़्यादा खुश हो रहा होता है। तभी हम देखते हैं उस लड़की को जो हमारे मेन कैरेक्टर को घूर घूर कर देख रही होती है। तभी हमारा मेन कैरेक्टर उसकी तरफ देखता है और कहता है कि तुम मुझे इस तरह क्यों देख रही हो, क्या मेरे फेस के ऊपर कुछ लगा हुआ है?" तभी वो कहती है कि नहीं। तभी हमारा मेन कैरेक्टर कहता है कि इसके पास तो कपड़े भी बहुत अच्छे हैं पर मैं इनको नहीं उतार सकता। तभी वो लड़की सोचती है कि ये बंदा इतना हैंडसम और स्ट्रॉन्ग है पर ये एक गरीब भिखारी की तरह क्यों एक्ट कर रहा है। तभी वो देखते हुए हैरान होती है और कहती है कि वो कहाँ गया। तभी हम देखते हैं कि हमारा मेन कैरेक्टर वहाँ से जाते हुए कहता है कि जल्दी करो, यहाँ से चली जाओ और वापस जाकर हार्ड वर्क करना और अपनी कल्टीवेशन को बढ़ाना, क्योंकि तुम फायर सेक्ट के डिसिपल होने के बावजूद भी इतनी कम कल्टीवेशन है तुम्हारे पास। तुम तो अपने सेक्ट के ऊपर है सिर्फ एक धब्बा हो। तभी वो लड़की कहती है कि मैं धब्बा नहीं हूँ, मैं इस तरह हूँ, इसका भी एक रीज़न है। और कहती है कि तुम मुझे अपना नाम बता जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारे 3,000 युआन तुम्हारे पास भेज दूंगी। मैं यून कभी भी किसी का उधार नहीं रखती। तभी हम देखते हैं हमारा मेन कैरेक्टर जंगल के अंदर गायब हो चुका होता है और वो लड़की कहती है कि इसने बॉडी रिफाइनिंग के 3rd लेवल के बंदे को सिर्फ एक ही मूव में मार दिए। ये तो बहुत ज़्यादा रेयर जीनियस है, मुझे अपने फादर के पास जाकर इस बारे में बताना होगा। और उसने मुझे धब्बा अपने सेक्ट के ऊपर धब्बा करने की हिम्मत कैसे हुई। तभी हमें सिटी ऑफ सॉर्ड का सीन दिखाया जाता है। फिर हमें उस सिटी लॉर्ड का मेंशन का सीन दिखाया जाता है। वहाँ पर एक ओल्ड मैन कहता है कि माय लॉर्ड, आज का दिन बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। तभी हमें उस बंदे के बारे में बताया जाता है कि वो इस सिटी लॉर्ड के मेंशन का हाउस कीपर है। तभी हमें उस सिटी लॉर्ड का सीन दिखाया जाता है जो कि और चाय पी रहा होता है। फिर वो सिटी लॉर्ड कहता है कि आज के दिन में क्या ख़ास है, आज क्या अच्छी खबर है। तभी वो सर्वेंट कहता है कि मेरे लॉर्ड, आज हमारी यंग लेडी वापस आ रही है। ये सुनते ही उस सिटी लॉर्ड के मुंह से चाय बाहर निकलती है और कहती है कि क्या यंग लेडी वापस आ रही है। तभी वो लड़की जिसको हमने जंगल में देखा था वो अंदर घुसती है और कहती है कि फादर, मैं वापस आ चुकी हूँ। ये देखकर वो सिटी लॉर्ड के आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो कहता है कि तुमने 10 साल फायर सेक्ट में गुजार दिए हैं और अब तुम फाइनली वापस आ चुकी हो। तभी वो लड़की कहती है कि फादर, फायर सेक्ट के अंदर बहुत स्ट्रिक्ट रूल हैं, मैं उनको तोड़ नहीं सकती। एक एल्डर ने मेरे ऊपर एक्सपेक्टेशन रखी और उन्होंने मुझे अलाउ किया इस बार घर आने के लिए। तभी वो सिटलॉय हंसते हुए कहता है कि ये तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। तभी वो लड़की कहती है कि फादर, मैं जब जंगल को क्रॉस कर रही थी तब एक बंदा जो कि लिन फैमिली से था उसने मेरी इंसल्ट करने की कोशिश की। एक मार्शल आर्टिस्ट ने मुझे उससे सेव किया। मैं आपके डॉटर हूँ, क्या उसको उन लोगों को मार नहीं जाना चाहिए। तभी वो स्टिल और बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हुए कहता है कि लिन फैमिली, इनकी हिम्मत कैसे हुई मेरी डॉटर को तो हाथ लगाने की। तभी वो कुछ सोचते हुए कहता है कि तुमने 10 साल से ज़्यादा फायर सेक्ट में गुजार दिया और तुम सिर्फ एक लिन फैमिली के इंसान को नहीं हरा सकती। क्या वो बंदा लिन फैमिली का कोई एल्डर था या फिर उसने तुम्हें ड्रग कर दिया था। तभी वो सर लाते हुए कहती है कि नहीं, उसका नाम लिन वो था। फादर, आपको मेरी कल्टीवेशन के बारे में केयर करने की ज़रूरत नहीं है, मैं मरने ही वाली थी। मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता, आपको मेरा रिवेंज लेना होगा और लिन फैमिली को इसके लिए पे करना होगा। तभी वो सिटी लॉर्ड हंसते हुए कहता है कि ठीक है, मैं उनसे बाद में इस बारे में बात कर लूँगा। और तुमने कहा कि तुम्हें एक मार्शल आर्टिस्ट ने सेव किया था, और वो कौन है और
ہم اس کو انویٹیشن سینڈ کریں گے اپنی فیملی میں آنے کا۔ پھر وہ لڑکی سوچتے ہوئے کہتی ہے کہ مجھے اس کا نام تو نہیں پتہ، لیکن مجھے یہ پتہ ہے کہ وہ سوارڈ سٹی سے ہی ہے۔ پھر وہ ہمارے مین کریکٹر کے بارے میں بتاتے ہوئے کہتی ہے کہ وہ 16 سال کا ہوگا اور اس کے پاس خوبصورت آنکھیں اور براؤن بال ہیں۔ پھر وہ کہتی ہے کہ اس کے پاس ایک سوارڈ تھی جس کے اوپر فائر لوٹس کا نشان بنا ہوا تھا۔ اس کی سوارڈ اسکل بھی ایکسٹرا آرڈینری تھی اور میں اس کے سوارڈ کا لیول تک نہیں دیکھ پائی۔ فادر، مجھے کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ وہ کون ہے۔ تبھی وہ سٹی لارڈ سوچتے ہوئے کہتا ہے کہ فائر لوٹس کا مارکس، اور یہ تو صرف کوئن فیملی میں ہی ہے اور اس کی عمر 16 یا 17 سال کی ہوگی۔ کیا یہ کونین ہے؟ یہ تو امپاسبل ہے، کیونکہ جہاں تک مجھے خبر ملی تھی اس کی کلٹیویشن تو ڈسٹروائے ہو چکی تھی اور وہ اب ایک کچرا بن چکا ہے، تو وہ میرے ڈاٹر کو کیسے سیو کر سکتا ہے؟ پھر وہ سوچتے ہوئے کہتا ہے کہ اس کی کلٹیویشن اگر نہیں ڈسٹروائے ہوئی تھی تو کون فیملی کی ٹیکنیک صرف اور صرف 2 لیولز میں ہے، وہ اس کو سرپاس نہیں کر سکتی۔ مجھے ڈر ہے کہ یہ کوئی اور ہو سکتا ہے، یہ کوئی نہ کوئی اسٹرانگ سیکٹ کا ڈسپل ہو سکتا ہے۔ پھر وہ اپنی بیٹی سے کہتا ہے کہ میں اس کے بارے میں خود ہی سوچ لوں گا اور میں کسی نہ کسی کو بھیج دوں گا اس کو لانے کے لیے، تمہیں اس کے بارے میں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، تم جاؤ اور ریسٹ کرو۔ یہ سن کر وہ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے فادر، میں جا رہی ہوں ریسٹ کرنے کے لیے۔ پھر ہمیں ہمارے مین کریکٹر کا سین دکھایا جاتا ہے جو کہ اپنے کون فیملی کے مینشن کے سامنے آ چکا ہوتا ہے۔ تبھی ہم دیکھتے ہیں کہ باہر کھڑے گارڈ میں سے اس کو پھر ہم دیکھتے ہیں ان دونوں گارڈ میں سے ایک کہتا ہے کہ دیکھو یہ تو کچرا ہے، وہ بھی سوارڈ کے ساتھ۔ پھر وہ دوسرا کہتا ہے کہ اس کے پاس ابھی بھی اتنی ہمت ہے کہ یہ واپس آ سکے۔ ایلڈرز اس کا انتظار کر رہے ہیں، اس کو لازمی ہی پنشمنٹ ملے گی۔ تبھی ہمارا مین کریکٹر ہنستے ہوئے آگے گزرتا ہے اور کہتا ہے کہ جب سے میری شورا بلڈ لائن اویکن ہوئی ہے تب سے میں زیادہ طاقتور ہو چکا ہوں، میری دیکھنے کی شمتا اور سننے کی شمتا بھی تیز ہو چکی ہے، میں ان دونوں کے ایک ایک ورڈ کو کلیئرلی سن سکتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ اپنے گھر کے اندر گھس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں ان کو ضرور پنش کروں گا، پر پہلے اندر جا کر دیکھتے ہیں کہ کیا چل رہا ہے۔ پھر ہمیں کن فیملی کے مینشن کا سین دکھایا جاتا ہے اور ایک بندے کا سین دکھایا جاتا ہے جس کا نام کن لوان ہے اور یہ کن کین کا سن ہے۔ وہ بندہ ہمارے مین کریکٹر سے کہتا ہے کہ کچرے، میں تو پھر ٹربل میک کرنے کے لیے آ چکا ہے، میں تجھے اپنے فادر کی بہاف پہ یہاں پر لیسن سکھاؤں گا۔ پھر وہ ہمارے مین کریکٹر سے کہتا ہے کہ کوئن نینا، تمہارے فادر نے لن فیملی کے ساتھ پنگا لیا، دیکھو اب کوئن فیملی کولیپس ہو چکی ہے اور تم نے بلو کلاؤڈ سیٹ کے ساتھ بھی پنگا لے چکے ہو، تم اور تمہارے فادر دونوں کے دونوں ہماری فیملی کو ہمیشہ کے لیے ڈینجر میں ہی بھیجنے کا ارادہ رکھتے ہو۔ یہ سوچنے سے ہی کہ تم ہماری کوئن فیملی کے ممبر ہو ہمیں بہت زیادہ شرمندگی ہوتی ہے۔ یہ سن کر ہمارا مین کریکٹر کہتا ہے کہ میرے فادر کوئن فیملی کے ہیڈ پچھلے 30 سال سے ہیں ہی، انہوں نے ہی اس فیملی کو اتنا زیادہ اسٹرانگ بنایا، پر جب ان کو مدد کی ضرورت تھی تب تم لوگوں میں سے کوئی بھی آگے نہیں آیا، جب وہ اب مشکل میں ہے تو تم لوگ ان سے اپنے قدم پیچھے لے رہے ہو اور ان کو ہی بلیم کر رہے ہو۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی خود کو کوئن فیملی کا ممبر کہنے کی اور میرے فادر کی انسلٹ کرنے کی؟ یہ کہتے ہوئے وہ اپنے سوارڈ اسٹرائک کو تیار کرتا ہے اور کہتا ہے کہ کیونکہ تمہارے نام میں کوئن ہے اس لیے میں تمہیں آج ماروں گا نہیں، پر تمہارا ایک بازو کاٹ دوں گا۔ یہ کہتے ہوئے ہمارا مین کریکٹر اس کے اوپر ایک اسٹرائک لگاتا ہے اور اس کا بازو کاٹ دیتا ہے۔ یہ دیکھ کر وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ کیا میرا بازو تمہاری کلٹیویشن کیسے ریکور ہوئی؟ تم نے میرا بازو کاٹ دیا ہے، میرے فادر تمہیں لازمی ہی کل کر دیں گے۔
ہمارا مین کریکٹر وہاں سے جاتے ہوئے کہتا ہے کہ مجھے کوئی بھی نہیں مار سکتا. پھر ہمیں اس کے مین مینشن کا سین دکھایا جاتا ہے جہاں پر کون کہنا ہے جس لڑکے کو بازو ابھی ہمارے مین کریکٹر نے کاٹے جس کا فادر وہاں پر بیٹھا ہوتا ہے. تبھی ہمارا مین کریکٹر سوچتا ہے کہ یہ تو فیملی ہیڈ کی سیٹ پر بیٹھ چکا ہے, یہ پورے طریقے سے فیملی کا کنٹرول اپنے ہاتھوں میں لینا چاہتا ہے. اور اسی کے ساتھ یہ ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے. ویڈیو پسند آئی تو لائک کرنا, چینل پہ نہیں ہو سبسکرائب کرنا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ.